گزارش کر رہا ہوں بلتی مرثیہ کے لیے عالی جناب احمد حسین صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں اور بلتی مرثیہ کے چند اشعار سے مومنین کے قلوب کو منور فرمائیں اور بارگاہ اہل بیت علیہم الصلاۃ والسلام میں شہداء کربلا کا پرسہ پیش کریں. آپ نعرہ صلوات سے استقبال کریں. This is Hazrat Abbas.
حمیدی زیز زینب فیا قدس کلون چون تن زز اکبری دام با نبوگا سیانگی اسکلون سا از غم سفیدی بیاز هنده جفال اسپل بایری فیاو پین تا سو یو چی فریز من پو زیز کو فنشا میانو یلے یول یولی یولا گرون گرونی رجیمی سو سلم سو فنگلنی امین لال تنچی بیاز کم چردن از کم سه شهید شیم رو سنانی هنگانو این چینگ بزاری بیاز کم چردن از کم سه شهید شمرو سنانی گنگوین چیم بزاری علی اللہ لکو اللہ علی اللہ